www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم. میرے قابل احترام حضرات اساتذہ کرام، مشائخ اعظام، مہمانان کرام اور عزیز طلبہ، آج کی یہ مجلس یہاں دارالعلوم فلاح دارین میں جن عزیز طلبہ نے اپنے حفظ کی تکمیل کی ہے ان کے اعزاز میں منعقد کی گئی ہے، تو اپنا آخری سبق اپنے اساتذہ اور مربیوں کو سنائیں اور اس طرح اپنے حفظ کو مکمل کریں اور ان کا اس طریقے سے اعزاز عمل میں آوے. ویسے ان کا حقیقی اعزاز تو اس وقت ہوگا جب باری تعالیٰ کی طرف سے ان سے کہا جائے گا اقرا ورتل ورتتل ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک عند آخر آیۃ تقرؤها. اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے ان عزیز طلبہ کو حفظ قرآن کی سعادت سے بہراور فرمایا. یہ بہت بڑا اعزاز ہے اور بہت بڑی سعادت ہے جو ان کو حاصل ہوئی ہے. یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، ورنہ ہر مدعی کے واسطے دار الرسن کہا دارے کا فضل اللہ ہے یوتی من یشاء. اللہ تعالیٰ جسے چاہتے ہیں یہ نعمت عطا فرماتے ہیں. دنیا کی نعمتیں تو اللہ تعالیٰ ہر کس و ناقص کو دیا کرتے ہیں، لیکن دینی نعمتیں انہی بندوں کو عطا فرماتے ہیں جو اللہ کے محبوب ہوا کرتے ہیں. قرآن کے حفظ کی نعمت سے ان بچوں کو اللہ تعالیٰ نے نوازا، یہ اللہ کی بارگاہ میں ان کے محبوب ہوئے کی علامت ہے. اللہ تعالیٰ ان کو مزید علوم سے مالا مال فرمائے اور ان کے وجود کو ان کے والدین، اہل خاندان، ان کے اساتذہ اور مربیوں کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. ہم لوگوں کے لیے اور خاص طور پر یہاں دارالعلوم فلاح دارین کے ذمہ داروں کے لیے بہت مسرت اور خوشی کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج کی اس مجلس میں شرکت کا موقع عطا فرمایا. اللہ ہمیں ان نعمتوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے یہاں اللہ تعالیٰ نے مدارس کا جو سلسلہ قائم فرمایا ہے، ایک ایک مجلس میں بہت سارے عزیز طلبہ اپنی حفظ کی تکمیل کرتے ہیں. مجھے وہ مجلس یاد آئی، ایک مرتبہ امریکہ جانا ہوا تھا، وہاں حفظ کی تکمیل کی مجلس تھی، دو بچے حافظ ہو رہے تھے، بستی کے تمام لوگ موجود ہیں اور عورتیں بھی الگ مجلس میں آئی ہوئی تھیں اور ان پر ایک خوشی کا وہ ایک ماحول تھا اور
بڑے خوش ہو رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا. اس وقت میں سوچ رہا تھا کہ ہم اپنے ہندوستان میں تو بار بار ایسی بندشوں میں حاضری دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سعادت عطا فرماتے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ ہمیں یہاں اللہ نے اس نوع کی جن نعمتوں سے نوازا ہے اس کی قدر تو آپ باہر جائیں گے تب ہوگی. بہرحال اس موقع پر میں ذمہ داران کی خدمت میں, ان عزیز طلباء کی خدمت میں, ان کے جو اولیاء یہاں اس وقت مجلس میں موجود ہیں ان کی خدمت میں, ان کے اساتذہ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ موقع عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدردانی کی توفیق و سعادت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جن عظیم مقاصد کے لیے مبعوث فرمایا ہے ان میں سے ایک ہے تلاوت آیات. سیدنا حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کے موقع پر بہت ساری دعائیں کی تھیں. ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی تھی کہ تعمیر کرنے والے حضرت ابراہیم تھے اور اس کام میں ان کا تعاون اور کرنے والے, ہاتھ بٹانے والے حضرت اسماعیل علیہ نبینا علیہ السلام تھے. دونوں باپ بیٹے دعا کر رہے تھے اس وقت, ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتم مسلمۃ لک. اے پروردگار, تو ہم دونوں باپ بیٹوں کو تیرے احکام کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والا بنا دے. جو حکم تو دے اس کو ہم فوراً بلا چنو چرا بجا لائیں, اسی کو مسلم کہتے ہیں. اور پھر اتنا ہی نہیں, آگے ایک پوری امت ایک ایسی مانگی تو اللہ کے احکام کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والی ہو. وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَّكَ. یہ امت محمدیہ کا سوال حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک تعالیٰ سے تعمیر کعبہ کے موقع پر کیا تھا. اور پھر اس امت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے ایک رسول بھی مانگا, ربنا وبعثی رسولا منہ. انہیں میں سے ایک رسول ان نے بھیجی, ان کا کام کیا ہوگا, یتلو علیہم آیات, تو ان کے سامنے تیری کتاب کی آیتوں کی تلاوت کریں گے, یعنی قرآن پاک کے الفاظ کی تعلیم دیں گے. حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب نور اللہ برکتہ معرفۃ القرآن کے اندر فرماتے ہیں کہ یہ سب سے پہلا کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. یہ الفاظ کی تعلیم, یہ تعلیم کا ابتدائی مرحلہ ہے, معنی کا درجہ اس کے بعد آتا ہے. الفاظ ہی نہ یا سیکھے ہوں تو معنی کیا سمجھے گا. بہرحال یہ تلاوت آیات کے اندر یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. الفاظ کی تعلیم ہمارے مدارس اہلیہ کے اندر تین شعبے ہیں. ایک تو جو ہے ناظرہ کا شعبہ, دوسرا حفظ کا شعبہ, تیسرا تجوید کا شعبہ. یہ تین شعبے جو ہیں وہ اسی تلاوت آیات والا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا پہلا مقصد ہے اسی سے تعلق رکھتے ہیں. اور یہ بڑا عظیم مقصد ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کا بڑا اہتمام فرماتے تھے. قرآن کے الفاظ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اور بعض لوگ ایسے لوگ ہیں کہتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو قرآن حفظ کرا کر کیا فائدہ, جب مانا نہیں سمجھتے ہیں. حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایسا کہنے والے, اللہ تعالیٰ نے حفاظت قرآن کے لیے یہ قدرتی نظام قائم فرمایا ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اس لیے کہ قرآن کا حفظ بچپن میں
जितना बेहतर तरीके से हो सकता है, बड़ी उम्र में नहीं हो सकता। तो ये अल्लाह ताला ने कुरान की हिफाजत का वादा फरमाया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। और अल्लाह ताला ने अपने इस वादे को पूरा करने के लिए पूरे आलम में एक निज़ाम चलाया। अदम तिशबिता फरमाते हैं कि लोग मिल करके बाकायदा उसके लिए मशवरा करते, उसको निज़ाम कायम करते, तो भी ऐसा बेहतर निज़ाम कायम नहीं हो सकता था। आप दुनिया के कोने कोने में जाकर के देख लीजिए, ऐसे अल्लाह के बेशुमार बंदे हैं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगियां कुरान पाक की खिदमत के लिए वक्फ कर दिए, कुरान के अल्फाज की खिदमत के लिए। चाहे आप हिंदुस्तान में हो, चाहे यूरोप में हो, अमेरिका में हो, दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, वह ऐसे लोग हैं, ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी औलाद को उसके लिए पेश किया। आज इन बच्चों ने हिज्रत की तकमील की, उनके वालिदैन को मुबारकबाद दूंगा, उन्होंने अपनी औलाद को अल्लाह की किताब की हिफाजत की खिदमत के लिए पेश किया, इससे बड़ी सआदत उनके लिए क्या हो सकती है। तो बहरहाल ये एक ऐसा निज़ाम कुदरत की तरफ से कायम किया गया है, और ये जो अल्लाह ताला ने वादा फरमाया, क्योंकि अल्लाह ताला दुनिया में जितने भी काम अंजाम दिलवाते हैं उसके लिए एक असबाब पैदा कर देते हैं। तो ये कुरान की हिफाजत के लिए ये सिलसिला जो कायम किया गया, मैं कहा करता हूँ ये छोटे छोटे बच्चे कि इनके माँ बाप अपनी किसी कीमती चीज की हिफाजत के मामले में इन पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है। मेरे माँ बाप कहीं बाहर जाते हैं ना, तो घर की चाबी इनको दे के नहीं जाएंगे, पड़ोसी को जाएंगे कि भाई हमारा बच्चा है तो खोल देना। घर की चाबी तक की हिफाजत के मामले में माँ बाप इन पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन अल्लाह ताला अपनी किताब की हिफाजत का काम इनसे ले रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी शहादत की बात है, और यही अल्लाह की कुदरत है, और अल्लाह ताला ने कितना आसान कर दिया ये हिफ्ज कर रहे हैं। एक तो ये है कि कुरान अरबी जबान में है, और अरबी जबान इन बच्चों की मादरी जबान नहीं है, एक ऐसी जबान की किताब जो इनकी मादरी जबान नहीं है, और वो भी दो चार सफ़े नहीं, 800 सफ़े की किताब, उसको ये बच्चे जो है दो तीन साल के अंदर आसानी से हिफ्ज कर लेते हैं। وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو یاد کرنے سمجھنے کے لیے بھی اور یاد کرنے کے لیے بھی آسان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ وہ لوگوں کو متوجہ کرتے ہیں، ہے کوئی اس خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنے والا، اور اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ بھی فرمایا تھا۔ حضرت جبریل جب ابتدا دور تھا نبوت کا، نبوی کے نزول کا، اس زمانے میں حضرت جبریل جب وحی لے کر کے آتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل جب وحی کے موقع پر وہ قرآن پڑھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ڈر اور خطرہ اندیشہ لگا رہتا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ قرآن سنانے کے بعد چلے جائیں اور میں بھول جاؤں، اور جو ذمہ داری مجھے دی گئی ہے اس کی ادائیگی میں مجھ سے کچھ کوتاہی ہو۔ تو آپ قرآن کو یاد کرنے کے لیے حضرت جبریل کے ساتھ جلدی جلدی اس کی تلاوت کرتے تھے تاکہ یاد ہو جائے اور آپ اپنا کام کر سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اطمینان دلایا یا تو ہر ایک دین انسان کا یہ تاج الب ہی ان علینا جمع ہو قرآن، اللہ نے وعدہ کیا اس قرآن پاک کو آپ کے سینے میں محفوظ کر دینا یہ ہماری ذمہ داری، اور محفوظ کرنے کے بعد آپ کی زبان سے پڑھوا دینا۔ میں کہا کرتا ہوں کہ یہ خالی حضور کے لیے نہیں ہے، سب کے لیے۔ جو بچے قرآن پاک یاد کرتے ہیں نا، ان کے لیے بھی یاد کرنا۔ ظاہر ہے اپنی مادری زبان کے علاوہ دوسری زبان کی کوئی کتاب اتنی مختصر مدت میں
आम तौर पर ढाई साल में बच्चे कर लेते हैं, आधा साल तो भी दौर में गुजरता है और बात ऐसे हैं कि उससे भी कम मुद्दत के अंदर हिस्सा कर लेते हैं। तब ये इसी जबान की किताई की जखीम किताब को इतने मुख्तसर जमाने में हिस्सा कर लेना, फिर पढ़ना भी उसी अरबी लहजे में, ये भी ये पढ़ना लेना जमा हुआ कुरान उसका पढ़ना। तो आज हम कोई आदमी इसी जबान सीखता है, हमें अगर चीनी जबान का एक जुमला दिया जाए तो पहली बात तो यह है कि उसको याद करते हुए कई हफ्ते लग जाएंगे, और फिर यह कि जब बोलेंगे उस लहजे में नहीं बोल पाएंगे जिस लहजे में वो लोग बोलते हैं। इसलिए कोई आदमी उर्दू वाला जो गुजराती बोलता है समझते हैं उसके लहजे के ऊपर, तो लेकिन ये बच्चे कुरान पाक को खालिश अरबी लहजे के अंदर ला करते हैं, ये भी अल्लाह ताला के उसी वादे का नतीजा है। तो हकीकत तो ये है कि अल्लाह ताला ने ये सारी चीज़ें आसान कर दी, उसका धर्म है। अल्लाह ताला ने हमें इन गोया शहादतों से बराबर फरमाया है, और जो ये बच्चे कर रहे हैं वाकई यह है कि अल्लाह के मकबूल बंदे हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी इनको अल्लाह के मखसूस जो है करा दिया, इन लिल्लाहि अहलीन मिनन नार, अल्लाह के कुछ मखसूस बंदे हैं लोगों के अंदर। कौन हुजूर फरमाते हैं वो कुरान या को याद करने वाले या कुरान पढ़ने वाले जो हैं ये अल्लाह के मखसूस बंदे हैं, अल्लाह ने इनको बड़ी शहादत अता फरमाई है। तो बहरहाल ये शहादत जो अल्लाह ने इनको अता फरमाई उस पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, और इनको चाहिए कि इसको इस नेमत को अपने अंदर बाकी रखने के लिए जिस तवज्जो की ज़रूरत है उसका भी अहतमाम करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान जो है वो लोगों के सीनों से बहुत तेज़ी के साथ निकल जाता है, जितना जल्दी याद होता है उससे जल्दी निकल भी जाता है अगर पढ़ने का अहतमाम न किया जाए। तो अरब लोग ऊँट पाला करते थे, तो ऊँट को बांधने के लिए एक रिंग जैसी जो है डोरी हुआ, वो जो अरबी रुमाल के ऊपर ये काल बांधते हैं, ये काल ये ऊँट को बांधने की ये है। वो उसके एक पांव को मोड़ देते हैं और उसमें डाल देते हैं। हम गाय भैंस मानते हैं ना खूंटे पर, ऊँट इस तरह नहीं बांधा जाता बल्कि बस उसके अगले एक पांव के अंदर वो डाल दी जाती है, लेकिन वहाँ एक आदमी रखना पड़ता है जो देखता रहे। कभी ऐसा होता है कि किसी ऊँट के लूटने में से वो निकल जावे तो वो भाग जाता है, तो उसको फिर दोबारा डाल दे। ऐसे ही आप पढ़ते रहेंगे तो महफूज रहेगा, और ये बड़ी शहादत की चीज़ है। वैसे है तो बड़ी शहादत की, लेकिन उसकी जो है तवज्जो की ज़रूरत है, मेहनत करनी पड़ती है। अगर हमारे बुजुर्गों में हाफिज़ दामिन साहब शहीद रहमतुल्लाह अलैह उनके पिता लिखा है रवाए सलासा में है कि कोई आदमी आकर के हजरत से कहता है हजरत मैंने अपने बच्चे को हिस्से में रखा है, दुआ कर दीजिए कि कहाँ जन्म रोग लगा दिया। जन्म रोग इसलिए कहते थे कि एक मरतबा हिस्सा करने के बाद उसको याद रखने के लिए जिंदगी भर एहतमाम करना पड़ता है, इसलिए इसका एहतमाम भी करने की ज़रूरत है। उसको कसरत से पढ़ें, अल्लाह मदल कुरान रबी अकुलू में की दुआओं में है कि अल्लाह कुरान को हमारे दिल की बहार बना दे। आप इतना कसरत से कुरान पढ़ें कि आपको कुरान पढ़ने पर एक लुत्फ आवे और आपके दिल के अंदर वो प्यवस्त हो जाए, रगो रेशे के अंदर प्यवस्त हो जाए। इतनी कसरत से तिलावत का अहतमाम कीजिए तो इंशाल्लाह फिर देखो कि कुरान के साथ आपको क्या मुनासिबत पैदा होगी। बहरहाल एक बड़ी नेमत है जो अल्लाह ताला ने अता फरमाई है, तो अल्लाह अपने मखसूस बंदों को दिया करते हैं। दीन की नेमत जो है ना वो अल्लाह के हाथ में है, लोगों के हाथ में नहीं है। हज़रत मौलाना मोहम्मद उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह अपने बयान में कभी कभी ये किस्सा बयान करते थे। एक मरतबा हज़रत बिलाल को किसी ने देखा कि वो नाच रहे हैं, तो पूछा भाई क्या बात है,
کیا یہ ایمان جیسی نعمت اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی, اس لیے بلال کو ملی. انہیں بلال کو کون دیتا؟ جس قوم سے آج اس ترقی یافتہ زمانے میں بھی حکم اب بھی اسی طرح جو ہے ناقابل التفات سمجھی جاتی ہے, اور پھر اوپر سے بولا. لیکن یہ ہدایت کی نعمت, ایمان کی نعمت, قرآن کی نعمت اللہ تعالیٰ نے حضرت حضور کو فرما دیا, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے, اللہ جسے چاہیں. دنیا والوں کا حال تو یہ ہے, میں کہاں کرتا ہوں کہ بھائی ابھی میں ان کو کچھ دوں, کچھ چیزیں بھائی تقسیم کر دوں, وہ چہرہ دیکھ کے تقسیم کریں گے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ بتائے کہ نعمت عطا کرنا. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی نظر انتخاب ان بچوں پر پڑی ہے, اللہ نے ان کو اس نعمت سے مالا مال فرمایا ہے. ان کے حق میں یہ بہت بڑی سعادت ہے. بہت سے واقعات ہیں, لیکن صبح سے ڈر رہا ہوں کہ ہم کو واپس بھی جانا ہے, اور بارش کی وجہ سے کھٹکا لگا رہتا ہے کہ آسانی سے پہنچ بھی پائیں گے یا نہیں. تو بہرحال یہ بہت ہمارے لیے بڑی سعادت کا, خوشی اور مسرت کا موقع ہے. میں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. تو مدت سے مولانا نذیر صاحب مجھ سے فرماتے رہتے تھے, میں نے وعدہ بھی کر لیا تھا لیکن میں آ نہیں پاتا تھا. اب کمزوری اتنی ہو گئی ہے کہ بولنا بھی مشکل ہو گیا. ہمارے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ بھائی میں تو قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھا ہوں. میں بھی یہی کہتا ہوں لوگوں کو کہ قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھا ہوں, موت کا وقت قریب آ گیا ہے. بد دعا کر لیجیے اللہ تعالیٰ ایمان کی سلامتی کے ساتھ اٹھاؤ. یہ وہ دولت ہے جو اپنے ساتھ باقی رہے, اس کی ہر مومن کو تمنا ہوا کرتی ہے. بہرحال یہ آج اللہ تعالیٰ نے یہاں دارالعلوم کے یہ خدمات کا سلسلہ, جیسا کہ مولانا نے سنایا کہ حفاظ کی تعداد ہزار سے اوپر جا چکی ہے, اور بہرحال یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا, اور اللہ تعالیٰ ہم بچوں کو بھی آئندہ اس سے پڑھنے پڑھانے کا کی توفیق و سعادت عطا فرمائے. جو پڑھ کے جاوے اس کو چاہیے کہ آئندہ پڑھانے کا سلسلہ بھی جاری رکھے. خیرکم من تعلم القرآن و علمہ, بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھلائے. تو لکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اصل تو سکھلانے پر یہ گویا بشارت سنائی گئی ہے. تو دونوں سلسلے جاری رہنے چاہیے, جہاں بھی آپ جائیں اس سلسلے کو جاری کریں. اس حدیث کے روایت کرنے والے ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن حبیب سلمی رحمۃ اللہ علیہ, جو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کو نقل کرتے ہیں, تو کہتے ہیں یہی وہ حدیث ہے جس سے مجھ کو یہاں بٹھایا ہے. سال ہا سال انہوں نے قرآن کی بہت بڑے محدث سے, لیکن بچوں کو قرآن پڑھانے ہی کا کام کرتے تھے. آج ہماری جو ہے توجہ کے لیے کہتا ہوں کہ آج بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں ہمارے طبقے میں جو قرآن پاک کے خدمت کو, مثلا مکتب میں قرآن پڑھانے کو اپنے لیے ایسا سمجھتے ہیں. اللہ ہمیں بچائے اس نظریے سے, بہت خطرناک نظریہ ہے یہ تو ہمارے بزرگ تو اس کو اپنی سعادت سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ موقع عطا فرمایا. یہ حضرت ابو عبد الرحمٰن سلمی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے سال آ سال انہوں نے تو یہ خدمت انجام دی ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت سے لے کر حجاج ابن یوسف کے دور امارت تک ان کا یہ سلسلہ رہا. بخاری شریف میں ہے یہ بات. تو بہرحال یہ بہت بڑی اونچی چیز ہے, آپ کو یہ خدمت انجام دینی ہے. یہ نہیں کہ پڑھ کے بند کر کے بیٹھ گئے, یہ آپ کی ذاتی جو ہے نا یہ دولت نہیں ہے, یہ تو ایک امانت ہے اللہ نے آپ کو دی ہے. اس کو جتنا بھی آپ عام کریں گے اللہ تعالیٰ اتنا آپ کو نواز دیں گے. تو ہمیں اس کو میں تاکید کرتا ہوں کہ تم میں سے ہر ایک اس بات کا عزم کر لے کہ میں اپنی پوری زندگی اس خدمت کو
انجام دوں گا. قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حسد الا فی اثنین. حدیث پاک میں آپ دیکھیں گے, دیکھو ہم دنیا میں لوگوں کے پاس نعمت دیکھتے ہیں تو اس پر رشک کرتے ہیں. آپ کھڑے ہوں مدرسے کے دروازے پر اور کوئی بی ایم ڈبلیو میں بیٹھ کے جا رہا ہے تو آپ دل میں سوچیں گے کیسا خوش قسمت ہے, ارے کیا بات ہوئی, اللہ نے آپ کو جو سعادت عطا فرمائی ہے اس کو تو دور سے اس کی ہوا بھی نہیں لگی. حضور کا ارشاد ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن جیسی نعمت دی اور وہ کسی اور دنیاوی نعمت جس کو ملی ہے اس کو اپنے سے بہتر سمجھے تو اس نے اللہ کے قرآن جیسی نعمت کی ناقدری کی. تو واقعہ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں جو نعمت عطا فرمائی ہے ضرورت اس کی بھی ہے کہ ہم اس کی قدر کریں اور یہ سمجھیں کہ یہ ایک ایسی نعمت ہے جو کسی اور کو نہیں ملی ہے. تو رشک کے قابل بھی یہ چیزیں, دنیا کی چیزیں رشک کے قابل نہیں. آج کل تو روزانہ واقعات آ ہوتے ہیں, اب دیکھیے نا وہ حسینہ بنگلہ دیش کی, ایسا حال ہو گیا کہ کوئی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, کہیں ہر جگہ جانا سب جہاں کہتے ہیں مت آئیے, یہاں جن کے پاس ہی ہے وہ بھی اپنے لیے بہت سمجھ رہے ہیں. ایسی دوبارہ دنیا داروں کا تو یہ حال ہے. اللہ تعالیٰ دین کی نعمت عطا فرماتے ہیں تو لوگوں کے قلوب میں ان کے لیے قدرتی محبت ہوتی, قدرتی محبت ہوتی ہے. آپ پڑھیں گے پڑھائیں گے تو لوگوں کے دلوں کے اندر آپ کے لیے قدرتی محبت ہوگی, آپ لوگوں پر حکومت کریں گے. تو بہرحال ضرورت اس کی ہے کہ اس سلسلے کو آگے بڑھایا جائے اور آپ ان محنتوں کو انجام دیں. اللہ ہم سب کو توفیق دے اپنے اساتذہ کرام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے قرآن کی خدمات کو انجام دیتے رہیں. فآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. نور شریف پڑھ لیجیے بھائی. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک لا الہ الا اللہ احد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. لا الہ الا اللہ حنان المنان بدیع السماوات والارض ذو الجلال والاکرام. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسي. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامي ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودي ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتي ولك الحمد حمدا لا يريد قائله الا رضاك ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم يا عليم يا حليم يا كريم يا رحيم. اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له ويا خالق الشمس والقمر المنير ويا عصمة البائس الخائف المستجير ويا رازق الطفل الصغير ويا جابر الأمن الكثير. ندعوك دعاء البائس الفقير ودعاء المستري الضرير, دعاء من خزات لك ركبته وفازت لك عبرته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه. اللهم لا تجعلنا بدعائك ربنا شقيا وكلنا رؤوفا رحيما. اللهم يا منيس كل وجيه ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل صلاة كاملة
وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنهل به الوقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرمائل ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والأحوال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم آتنا أفضل ما توتي عبادك الصالحين. اللهم لا تمضي منا صالح ما أعطيتنا. اللهم استر عوراتنا وعمي رواتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر ہم کو زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پوری پوری عبادت فرما. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی تو ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت اور غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے. اللہ تمام رضائے سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما. تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما. تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما. دوام ذکر اور دوام طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما. تمام اعمال میں اخلاص اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما. ہمیں ہمارے اہل و عیال اور تمام متعلقین کو اے اللہ صحت و عافیت سلامتی دنیا آخرت کی بلائیوں سے مالا مال فرما. ہماری تمام ضروریات کی اپنے خزانہ غیب سے کفالت فرما. ہمیں کسی کا محتاج و دستنگر نہ بنا. اے اللہ آج کی اس مجلس میں جن عزیز طلباء نے اپنے حصے کی تکمیل کی ہے ان سب کو بے انتہا قبول فرما. اللہ جس طرح ان کے سینوں کو قرآنی الفاظ سے تو نے مزین فرمایا، قرآنی علوم و معارف سے بھی ان کو مالا مال فرما، قرآنی اعمال صالحہ کا ان کو اہتمام نصیب فرما، قرآنی اخلاق فاضلہ سے ان کو آراستہ فرما. رات اور دن کی مختلف گھڑیوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے اس کا حق کے حفظ ادا کرنے کی ان کو توفیق و سعادت عطا فرما. اللہ حفظ کی تکمیل پر تو نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو وعدے دیے ہیں ان وعدوں کو ان بچوں، ان کے والدین، ان کے اساتذہ، ان کے مربیوں اور ان کے اہل خاندان کے حق میں پورا فرما. اور جنہوں نے بھی اپنی اولاد کو حفظ میں لگا رکھا ہے اللہ ان کے لیے حفظ کی تکمیل کو آسان فرما. اللہ حفظ کے سلسلے کو امت میں زیادہ سے زیادہ عام فرما. اپنے فضل کا معاملہ فرما دے اللہ، اپنے فضل کا معاملہ فرما دے اللہ. اس دارالعلوم کو ہر نوع کی ترقیات سے مالا مال فرما. اس کے علمی، اخلاقی، انتظامی، تعلیمی، تربیتی، اصلاحی
معیار کو بلند سے بلند تر فرما. اللہ اس کے قائم کرنے والوں, اس کے چلانے والوں, پڑھانے والوں, اللہ پڑھنے والوں, تعاون کرنے والوں, تعلق محبت رکھنے والوں سب کو بے انتہا قبول کرنا. ہر قسم کے شرور و فتن, آفات و بلیات, مکارہ سے اللہ, فتنوں سے اس کی پورے پوری حفاظت فرما. اللہ تمام مدارس عربیہ, مکاتب قرآنیہ, مراکز دینیہ, خانقاہوں کی, مساجد کی, تبلیغی اور دینی مراکز کی, اور اللہ تیرے دین کا کام جہاں کہیں جن شکلوں میں ہو رہا ہے اور تیرے یہاں مقبول و پسندیدہ ہے سب کی حفاظت فرما. کام کرنے والوں کی حفاظت فرما. اللہ اپنے خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے. اللہ اس ملک میں امن و امان کی فضائیں قائم فرما. یہاں بسنے والی قوموں میں آپس میں محبت, رواداری اور حسن سلوک کو عام فرما. جو لوگ ان کے درمیان بغض, عداوت اور نفرت کے جذبات پیدا کر کے اپنے ناجائز مقاصد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, اللہ ان کی سازشوں کو ناکام کر دے. اللہ ہمارے اقابر تیرے نیک بندوں نے اللہ دین کی بقا کے جو سلسلے اس ملک کے اندر جاری کیے ہیں, اللہ ان کی پورے پوری عبادت فرما. شاعر دنیا کی عبادت فرما. مساجد قدیمہ اور جدیدہ سب کی حفاظت فرما. اللہ اپنے خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے. اللہ ہمارے فلسطینی بھائیوں کی بھرپور نصرت فرما. یہودیوں کے مظالم سے اللہ ان کو نجات عطا فرما. اللہ حماس کو اسرائیل کے مقابلے میں غلبہ ہو, اللہ فتح نصیب فرما. اسرائیل اور اس کے امانوں انصار کا قلع کما اور استحصال فرما. اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. اللہ ہمارے والدین, ہمارے اساتذہ, ہمارے مشائخ جنہوں نے ہماری تعلیم و تربیت کے لیے مشقتیں اٹھائی, تکلیفیں جھیلی, ہماری غفلتوں کو برداشت کیا, ان تمام کو ہماری طرف سے اپنی شان شان بہترین بدلہ دنیا اور آخرت کے اندر عطا فرما. جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی خبروں کو نور سے بھر دے, اپنی رحمتوں مغفرتوں سے ڈھانپ لے, جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام و مراتب عطا فرما. جو موجود ہیں ان کی عمروں میں, ان کے اعمال خیر میں, ان کی دینی علمی ملی خدمات میں بے انتہا خیر و برکت عطا فرما کر ان کی قدردانی کی ہمیں توفیق اور سعادت عطا فرما. اے اللہ اپنے خصوصی فضل سے ہمیں مالا مال فرما دے. اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے, تیری مرضیات پر ہم کو چلنے والا بنا دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں اپنانے والا ہم کو بنا دے. اللہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بھلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما. جن شروع پر برائیوں سے بنا چاہیے ان سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. اللہ اس تکمیل حفظ کی مجلس کی نسبت سے بہت سے بندے اس امید میں آئے ہوں گے کہ یہاں دعا قبول ہوگی, ان تمام کی جائز اور نیک مرادیں پوری فرما. جو مانگا وہ بھی عطا فرما, مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما. آج تک تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوئے, اب بھی اور آئندہ بھی محروم نہ فرما. ربنا جینا کا تائبین فلا تردنا خائبین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.